Madadara mana iltaf baloch oma marchek nokim bunga piago shuma dimat kiga ehmiya purarzishte bunga pishin ke ma chagirdi rasangdara wadi social media ke chare gaye बड़ा उदा हमारे एक टॉपिक के गिंदगी बुगाएं कि डॉक्टर महारंग ये वाला BYCA मरकजी ऑर्गेनाइजर डॉक्टर महारंग नोबेल नोबेल प्राइज़ वास्ता आइए नॉमिनेशन या नामजदगी बाबता मजनी चिस्तोरी बुगाएं यकी उशी नॉमिनेशन बुता यकी उशी नबुता यकी उशी वड़े यकी उशी आवड़े तो बाज़ जामा मर्दम के आहना वश नवश बुगा हाँ डॉक्टर महारंग या बलुस्तान जागिए वास्ता क्या वड़े जागिया ये नाम सर बीबी ती पोजीशन सर बीबी मर्दमान हूँ या पर तोरगान हूँ बाज़ जगह एक्स या ट्वेट सरा वती दरंगाजी कनेगा वती ज़ारा कनेगा के इवर नयन इवर नबुत्ता इवर बुतना या के सोइन सोब माँ ये बरे पक्का कनेगा के डॉक्टर महारंग नॉमिनेशन आइए नॉमिनेशन बुत्ता पा नोबेल नामा या नबुत्ता चिद पीसर माँ नोबेल नामे जिंदे बैकग्राउंड चारें के इसी अर्जिश जन अच्छी मजनी चीज़ें के मर्दमाना अमा मर्दम के एक के मुखालिफ भी आरा नोबेल नाम रसगा भी तो आई के मुखालिफ आन तोरी इसी सबब चाहिए इसी पुजदर चाहिए इसी वजह चाहिए दोस्तों जी पीसर माँ ये बरा कनें के अल्फ्रेड नोबेल के नोबेल इनाम या नोबेल प्राइज़ आइए नामा गुई रहे अल्फ्रेड नोबेल स्वीडन एक साइंसदानी बुता कि अजदसदो नवदो पंचा आइए जोहद अमी बुता आइए वाब अमी बुता आइए एक फंडे हूँ गिशिंता के ई फंडा माँ दुनिया तू का अमा लायक काबिल मर्दमान दई क्या फिज़िक्स से तिब्बे अमने या के जिता जिताएं डिपार्टमेंटानी अदब है था अशर्रें कारकिर्दगी यानी देमा कहते हैं अशर्रें खेर दिया पेशदारा अमा मर्दमानी वास्ता माँ एक फंडीर का नाम भले तुझ के आइए जिंदा ये अबर आइए सरजम कुत नाको ताइए वाह भी सरजम नबू आइए मरगा चिपद 1901 का अवली रंदा ये नाम दयकबू जर्मन शहरियारा और ये नाम नोबेल प्राइज़ नोबेल जिंदे नाम सराई रहे विलियम रोंजटन के जर्मन साइंसदानी बीते फिजिक्स से फील्डा कार करते अवली बरा 1901 का ये नाम अमायर दिया बीते या फिजिक्स सा बलाइन नाम कशी तो एक्सरे ईजादा काम अवल रंदा एक्सरे ईजादा कंद के एक्सरा ईजादा पद तिब्बे शोभा या मेडिकल तहा यक मजन आशोबिकारी ईजाद नोबेल प्राइज़ दुनिया मस्तरीन और मोतबर तरीन इनाम है कि दुनिया तो का फिज़िक्स से फील्डा मईशत फील्डा अदब फील्डा अमन फील्डा अमा कारकनों के शर्रें किरदे दुनिया तो का पेशदार आम दाद या ये इनाम नोबेल प्राइज़ अमाइया दिया गया नोबेल इनाम गिरो की मर्दम दुनिया तो का आहानी सक्की मजनी अर्जिश बीत आहानी स्टेटमेंट आनी बलाई अर्जिश बीत आहानी लेक्चरानी बलाई अर्जिश बीत आहानी तकरीरानी बलाई अर्जिश बीत और नोबेल इनाम गिरो की मर्दम दुनिया हर मुल्क के रोते आउदा मेहमान बिस्तरादारी और दुनिया हर यूनिवर्सिटी के हस्ता आइयर अगर आप रोते उधर लेक्चर बिदा आइए लेक्चर सक्के मजनी अर्जिश दिया गो गुजदारक बीत और मीडिया तो का मजनी कवरेज आइए हूँ बीत तो बाज़ी मुल्कानी तहा अगर यक नोबेल इनाम गिफ्ट इनाम है या दादे के रोकर बाज़ी मुल्क वती एजाज़ी शहरी दया ओवती शहरी हुकूक हूँ दया आगा आ बलूटी के मामा शहरा या आमा मुल्क करवा निंदक लूटा नोबेल इनाम के रोकानी गुश्तांक अर्जा गई के गुश्तांक दयांत आ गुश्तांकाना सक्के मजनी अर्जिश दयक भी और अहमिया बरीबित के दुनिया तो के मियान उस्मानी मजनी अदारा चूश के अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी वर्ल्ड बैंक के वड़ी इदारान इतहा नोबेल इनाम गिफ्त के मर्दमाना बाकायदा मशवरा कना सलाह सोच चाहन चीज़ूरा वमानी सलाह सोजानी मुताबिका बाज़ पॉलिसीज़ानी तो का बदली सदली हो कारण नोबेल इनाम के नॉमिनेट बीते नोबेल इनाम के रोकारा किसस 2020 साला के वादी के नॉमिनेशन बुतेगा उड़ा अमा मर्दम के आर नोबेल इनाम रसगाएं आयरा 11 मिलियन स्वीडिश ज़र आयरा दिया भी क्या 1 मिलियन अमरीकी डॉलर हिसाबा बराबर बनते हैं बिजान के नोबेल इनाम गिरो करा 1 मिलियन अमरीकी डॉलर आयर इनाम देख भी
وہی ذرہ ذاتی باں آئی ذرہ اگا بلوٹی کجام جائے گئی کارمرس کنا ایک بلوٹی امائی مرضی و منشائیں اگا یہ ذرہ فلائی ادارہ یارداں اگا یہ ذرہ تحقیق سر خرچ کاں اگا یہ ذرہ وتی پرسنل کار یا ضرورت واسطہ خرچ کاں یہ قانونی صورتہ اما مردم وتی ملکیت ماں اور نوبل انعام کے روکار وادی اما کے گولڈ انعام یک شیلڈی کے دیگ بھی آ شیلڈ 11 کیرات وزن سہری بیتے 11 کیرات سہری بیتے اور 175 گرام آئیے وزن بیتے وہ اما مردم کے نوبل پرائز داد آئیے گپتا نوبل پرائز آئیے گپتا آہاں بلوٹی آگ شما یک ریسرچی کنا یک تحقیقی کنا گوڑا دنیا گیشترین یونیورسٹی کے استان آئیے پروجیکٹر زوراں آئیے را فنڈنگ کنا آئیے را تحقیق واسطہ باقاعدہ زاردیان تھے کجام بھی تحقیق کیا کنک بلوٹی آئیے را فیسلٹیٹ شر رنگیا کنا نہ صرف آئیے را فنڈنگ کنا بلکہ آئیے را مستقل فنڈ ہوں دیان تھے کہ مستقل صورتہ آیا چیز یہ سرا ریسرچ بکن تو آئیے باقاعدہ آئیے واسطہ ایک فنڈ مخصوص کنن تو آرہ دائمہ دیانتے آئیے ضرورتاں آئیے ریسرچ ضرورتاں پورا کنن بعضی ملک استن کے اگا اما ملکے کے شہری مردمہ را ای انعام رسے یا نوبل پرائز رسے گوڑا آج ملک وتی ای شہریہ را تاں زندگی پنشن و آئیے فیسلٹیزاں ملک جند پورا کاما معذب ملک استاں آوتی نوبل انعام گروہ کی مردمے گما ایت تک کو تعاون کنا تو نوبل گروہ کی مردمارا دنیا یونیورسٹیانی تو کام یان استمانی یونیورسٹیانی مزنے ریسرچ جاگاں آئیارا باقاعدہ عہدہ بھی دیانتے مثال ہے برا اقوام متحدہ تو کا آنا عہدہ رسد کان آنا ورلڈ بینک تو کا عہدہ رسد کان پرچہ امین چو قابل بھروسہ و معتبر قابل اعتماد کہ آہانی ای وڑی عہدانی واسطاؤں را پچ بھی ای وحدہ گما بچاراں تا پاکستان تو کا تنینگت تک داں 1901 کا بگیر داں کے 2025 بیا پاکستان تو کا صرف 2 مردمہ نوبل انعام گپتا اولی ڈاکٹر عبدالسلام بتا کہ آیا 1979 نوبل انعام گپتا فزکس فیلڈا آیا جوانے کردی بتا اور آیا را انعام 1979 دے اگ بتا دومی مردوں پاکستانی تو کا ملالہ یوسف زی بتا کہ 2014 آیا را نوبل انعام دے اگ بتا اور انو میڈیا اور سوشل میڈیا تو کا کہ یہ گپ گردگائیں کہ پاکستانی تو کا پاکستانی شہری ڈاکٹر مہرنگ بلوچارا پا نوبل انعام نامنیٹ کنک بتا اشیے بنداتا ای نیوز آرا یک بلوچ صحافی جرنلسٹ والکاری کے نارویا نشتا اما یا ای نیوز آرا بریک کتا بلے پدا ڈاکٹر مہرنگا بھی اسی تصدیق کتا بی بی سی اشی حوالہ یک رپورٹیشن کتا گا کہ نوبل انعام کے روکانی نام اجبا کدی بھی کسی پدر نہ کہاں بزن کے اما مردم کے اما کمیٹی کے نومینیشن کنتے مردمانی نامہ گچیں کنتے کہ پلان مردمارا نوبل انعام دے گی بیتے آپ 5 سالہ تک پابند ہیں یا کہ آئیے ایک رولز ہیں تو کاستیں کیا یہ نامہ پدر نہ کہاں بلے اہمی آبریشن کے آگا پدری بیکاں آئیے قانونی رکاوٹ آئیے دیمانی بلے اعلامیہ صورتوں کو تی نکام مثال ہے برا ڈاکٹر مہرنگ وقت من نگائیں بی بی سی رپورٹ پوچھگائیں کہ آئیے را اما مردمہ کے نومینیٹ کتا اما مردمہ آل داتا کہ تو نومینیٹ بتگے پری دادے واسطہ نو ایک قصہ بزان چمیدہ چی علاس بیتے ہیں کہ ڈاکٹر مہرنگ نومینیٹ بتا یا نہ بتا بزان کی اشیئے ای ابرے تصدیق بتا عالمی ادارہ عالمی میڈیا ایک ابرے گشی نگائیں اور ڈاکٹر مہرنگ وقت من نگائیں کہ اما کمیٹی کے نومینیشن کانتے ہیں کمیٹیاں منی پرسنل من مردمیا آل داتے کہ تو نومینیٹ بتے گئے اوہی ابر کیا بلوچا ہوں بریک کتا نوئی قصہ چمیدہ چی علاس بیتے ہیں کہ بتا یا نہ بتا بلے قصہ ہمیشہ کہ ڈاکٹر مہرنگ پاکستان تو کا سیمی مردم بیتے ہیں کہ دنیا تو کا یہ نوبل انعام نوبل پرائز نوبل داد دیا بیتے ہیں وہی ای ملک تو کا ای ملک تہے یا کہ بلوچانی اسپیشلی بلوچانی واسطہ یک مزنی نام ہی کہ یک بلوچ زالبول یا بلوچ زہگیا ای عمرہ مزنی کردی انسانی حقانی حاطرہ و امن حاطرہ پیلو کتگو ای قدات کگو انٹرنیشنل میان استمانی دادی وتی نامہ کتگو وہ ہمیں ابرا ہمارا موکل بھی دیگے نوکیم بن گپیا پدا کائیں شمدی ماب سلامتی